کہ بوقتے اسرے دہوں کربلا سے اے کوثر، بوقتے اسرے دہوں کربلا سے اے کوثر، حسین ابن علی نے پیام بھیجا ہے۔ بوقتے اسرے دہوں کربلا سے اے کوثر، حسین ابن علی نے پیام بھیجا ہے، تو بھلا یہ شہ کے عزادار فخر کیوں نہ کریں، انہیں حسین کی ماں نے سلام بھیجا ہے۔ بھلا یہ شہ کے عزادار فخر کیوں نہ کریں، بھلا یہ شہ کے عزادار فخر کیوں نہ کریں، انہیں حسین کی ماں نے سلام بھیجا ہے، انہیں حسین کی ماں نے سلام بھیجا ہے۔ اور چار مسلم ملاحظہ فرمائیں کہ اطرتِ مرسلِ اعظم سے محبت کر لیں، اطرتِ مرسلِ اعظم سے محبت کر لیں، ہم ہیں مقروض ادا اجرِ رسالت کر لیں، ہم ہیں مقروض ادا اجرِ رسالت کر لیں، تو دینوں اسلام کی پھر بات کریں گے تم سے، پہلے ہم قاتلِ زہرا پتو لعنت کر لیں، پہلے ہم قاتل زہرا پتو لعنت کر لیں، دین و اسلام کی پھر بات کریں گے تم سے، دین و اسلام کی پھر بات کریں گے تم سے، پہلے ہم قاتل زہرا پتو لعنت کر لیں۔ اور آخری امام کے حوالے سے ایک مطلب دو تین اشعار ملاحظہ فرمائیں کہ خیال و فکر رسا کے مالک یہ میری الفت کا امتحان ہے، خیال و فکر رسا کے مالک یہ میری الفت کا امتحان ہے، میں لکھ رہا ہوں قصیدہ اس کا حجاب غیبت میں جو نہاں ہے، میں لکھ رہا ہوں قصیدہ اس کا حجاب غیبت میں جو نہاں ہے، تو وہ جس کا مدحت سرا ہے قرآن ہیں جس کے سائے میں جن و انسان، وہ جس کا مدحت سرا ہے قرآن ہے جس کے سائے میں جن و انسان، اسی کی مدحت میں کر رہا ہوں کہ جس کا جلوہ رواں دوا ہے، اسی کی مدحت میں کر رہا ہوں کہ جس کا جلوہ رواں دوا ہے، اسی کی مدحت میں کر رہا ہوں کہ جس کا جلوہ رواں دوا ہے، یہ مہر و ماہ و نجوم و اختر، یہ مہر و ماہ و نجوم و اختر، وہ لوح محفوظ و خلد و کوثر، یہ مہر و ماہ و نجوم و اختر، وہ لوح محفوظ و خلد و کوثر، وجود اس کے کرم سے پائے وہی تو ان سب کا پاسباں ہے، وجود اس کے کرم سے پائے وہی تو ان سب کا پاسباں ہے، تو وہی ہے خلق نبی کا وارث، وہی ہے تیغ علی کا وارث، وہی ہے خلق نبی کا وارث، وہی ہے تیغ علی کا وارث، اسی کی حیبت کا ذکر سن کے ستم کا چہرہ دھواں دھواں ہے، اسی کی حیبت کا ذکر سن کے ستم کا چہرہ دھواں دھواں ہے، تو وہ جب چلائیں گے تیغ حیدر گریں گے بجلی ستم کے سر پر، وہ جب چلائیں گے تیغ حیدر گریں گے بجلی ستم کے سر پر، کہیں گے مولا کے سامنے آ یزید بیعت طلب کہاں ہے، کہیں گے مولا کے سامنے آ یزید بیعت طلب کہاں ہے، کہیں گے مولا کے سامنے آ یزید بیعت طلب کہاں ہے، تو وہ جب ہٹائے گا رخ سے پردہ جہاں پچھائے گا نور اس کا، وہ جب ہٹائے گا رخ سے پردہ جہاں پر چھائے گا نور اس کا، ستم کی تیرا شبی چھٹے گی، ستم کی خاطر بہت زیاں ہے، ستم کی خاطر بہت زیاں ہے۔ شیر ملاحظہ فرمائیں کہ نگاہیں رستے کو تک رہی ہیں، نگاہیں رستے کو تک رہی ہیں، گھڑی کی نبضیں رکی ہوئی ہیں، نگاہیں رستے کو تک رہی ہیں، گھڑی کی نبضیں رکی ہوئی ہیں، بغیر تیرے اے میرے مولا بہت ہی سونا سا یہ جہاں ہے، بغیر تیرے اے میرے مولا بہت ہی سونا سا یہ جہاں ہے، تو میرے تصور میں ہے قیامت ملی نہ توبہ کی ان کو مہلت، میرے تصور میں ہے قیامت ملی نہ توبہ کی ان کو مہلت، جو غاصبان فدق ہے کوثر انہی پتے غے اجل رواں ہے، جو غاصبان فدق ہے کوثر انہی پتے غے اجل رواں ہے، جو غاصبان فدق ہے کوثر انہی پتے غے اجل رواں ہے۔ ایک درود پڑھیں محمد و آل محمد پر۔